هر صحابی نبی جنتی فاطمہ اور علی جنتی جنتی ہر زوج آئے نبی الطريب المجيب السر والصلاة والسلام على الحبيب صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. میرا نام غنیزہ فاطمہ تاری ہے. پیارے بابا جان آپ کو شب برات بہت بہت مبارک ہو. میری دادی کی صحت کے لیے دعا کیجیے گا. اللہ پاک آپ کی دادی جان کو شفا کامل عطا فرمائے. آپ کو بھی شب برات بہت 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 مبارک ہو. ماشاءاللہ پیارے پیارے بچوں اور بچیوں نے بہت پیارا پیارا کلام بھی سنایا اور ان کے مناظر ان کی دلربا ادائیں مرحبا. ایک غلط العام ایک لفظ ہے جہنم, اس میں بھی پڑھا گیا جہنم, بچی نے پڑھا. لفظ جہنم نہیں ہے, اصل تلفظ جو قرآن کریم میں جہنم بہت عام ہے جہنم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم.